إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون معزز حاضرین تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین رمضان شہر التقوی ہے تقوی سیکھنے کا مہینہ تقوی کو حاصل کرنے کا مہینہ تقوی کے حقیقی معانی اور مطالب کو جاننے کا مہینہ ہے الحمدللہ ہم نے ماہ رمضان میں کافی حد تک بالعموم تمام کے تمام مسلمانوں نے چاہے وہ نیک انسان ہو کہ برا انسان ہو تمام کے تمام مسلمانوں نے رمضان میں کسی حد تک ضرور اپنے رب کو پہچانا ہے اپنے رب کو جانا ہے اور ہر کوئی ماہ رمضان میں اللہ کا ڈر اللہ کا تقوی اپنے دل میں محسوس ضرور کرتا ہے اگرچہ کہ تھوڑے وقفے کے لیے ہی کیوں نہ ہو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم سے پہلے لوگوں پر جیسے فرض روزے کیے گئے
ویسے تم پر بھی روزے فرض کیے گئے، لعلکم تتقون، شاید کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے، شاید تم متقی پرہیزگار بن جاؤ۔ تو رمضان تقویٰ سیکھنے کا مہینہ ہے، تقویٰ کو جاننے کا مہینہ ہے، اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے رمضان کی سعادتوں کو، رمضان کی برکتوں کو حاصل کیا، اور رمضان کے حقیقی مقصد، روزوں کے حقیقی معنی کو حاصل کرنے کی کوشش کی کہ ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر، اللہ کا تقویٰ پیدا ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِتُكْبِرُ الْعِدَّةِ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، کہ ماہ رمضان کے مسلسل تم روزے رہو، رمضان کا مہینہ مکمل کر لو، پھر رمضان کا مہینہ مکمل ہو جانے کے بعد شوال کا چاند دکھائی دے دے تو اللہ نے جو تمہیں ہدایت دی، اللہ نے جو تمہیں توفیق دی، اس پر اللہ کی بڑائی بیان کرو، اللہ کی کبریائی بیان کرو۔ اسی لیے پوری امت مسلمہ ایک زبان ہو کر شوال کی پہلی تاریخ کو فجر صادق سے لے کر کے عیدگاہ جا کر نماز پڑھنے تک اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، وللہ الحمد، یا اس جیسے وہ پاکیزہ کلمات جو اللہ کی کبریائی، اللہ کی بڑائی کے بیان کرنے والے ہوں، پوری امت مسلمہ کی زبان سے اللہ کی بڑائی کبریائی کے کلمات بلند ہوتے ہیں، فضائیں گونج اٹھتی ہیں۔ ولتکبر اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون، پھر اللہ نے فرمایا کہ اور اس لیے بھی یہ نعمت تم پر ہے کہ شاید کہ تم شکر گزار بن جاؤ، شاید کہ تم شکر کا جذبہ اپنے اندر پاؤ۔ معزز حاضرین، میں اس آیت کے آخری ٹکڑے پر رک کر کے اپنے آپ سے اور آپ تمام سے کچھ وقفات، کچھ اسٹینڈ چاہتا ہوں کہ یہاں پر ہم رکیں، غور کریں۔ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ کا معنی کیا ہے؟ شاید کہ تم شکر گزار بندے بنو، شکر گزار بندے ہو جاؤ۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ آیت ہم سے کیا چاہتی ہے؟ اللہ تعالی ہم سے کیا چاہتا ہے؟ اس پر تھوڑا سا غور و فکر کریں۔ معزز حاضرین، شکر گزاری کب ہوتی ہے؟ بندہ شکر کب ادا کرتا ہے؟ جب اللہ کی نعمت اس پر ہو، جب اللہ کا احسان اس پر ہو، جب اللہ تعالیٰ اپنا فضل و کرم اس پر نازل کرے، تو نتیجے میں بندے پر شکر واجب ہو جاتا ہے، نتیجے پر اس پر یہ واجب ہو جاتا ہے کہ اللہ کا وہ شکر گزار بنے۔ ماہ رمضان ملا، رمضان کی سعادتیں نصیب ہوئی، رمضان میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بے شمار بندوں کو جہنم کی آگ سے نجات دلا دی، رمضان میں بے شمار بندوں کی روزانہ اللہ تعالیٰ نے کئی دعائیں قبول کی، ایسے بہت سے احسانات ہیں، ایسے بہت سے انعامات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان میں مسلمانوں پر کیے۔ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، شاید کہ تم شکر گزار بندے بن جاؤ، شاید کہ تمہارے دلوں میں شکر کا جذبہ پیدا ہو جائے۔ اس پر ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کا۔ اس میں نہ ہماری کوئی خوبی ہے، نہ ہماری کوئی بڑائی ہے، نہ ہمارا کوئی عمل ہے، محض اگر کوئی چیز ہے تو صرف اللہ کا فضل، اللہ کی توفیق، اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں توفیق دی، اس نے ہمیں طاقت دی، اس نے ہم کو اس بات کی رہنمائی کی کہ ہم اس کے شکر گزار بندے، ہم اس کے صحیح معنوں میں عبادت گزار بندے بن سکیں، رمضان کو صحیح معنوں میں گزار سکیں۔ یہ اللہ کا محض فضل اور توفیق تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع نصیب کیا، ورنہ کتنے ایسے ہم جانتے ہیں جن لوگوں کو، جن کو رمضان ملا، رمضان کی سعادتیں ان کو نصیب نہیں ہوئی۔ کتنے ایسے ہیں جو رمضان سے پہلے زندہ تھے، رمضان ان کو نصیب نہیں ہو سکا۔ کتنے ایسے ہیں جو رمضان پا کر کے رمضان میں نیکیوں کی توفیق نہ پا سکے۔ اللہ نے رمضان دیا، رمضان کی توفیق دی، تو اللہ تعالیٰ کے شکر کا حق بنتا ہے۔ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، شاید کہ تم شکر گزار بندے بن سکو، تمہارے دلوں میں شکر کا جذبہ پیدا ہو سکے۔
اور معزز حاضرین، ابھی میں نے کہا کہ شکریہ اللہ کا کب ادا ہوتا ہے؟ عام طور پر شکریہ لوگ کب ادا کرتے؟ جب ان پر کوئی احسان کیا جائے، ان کے ساتھ کوئی بہتر معاملہ کیا جائے. اللہ نے ہم پر احسان مکمل کر دیا، اللہ نے ہم پر احسان کر دیا، اللہ کا شکر ہم پر واجب ہے. وَاشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ، اگر تم حقیقی معنوں میں اللہ ہی کی عبادت کرنے والے ہو، اللہ کی نعمتوں کے شکر گزار بنو، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کیا کرو. معزز حاضرین، شکر کیسے ادا کیا جائے؟ شکر ادا کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ علماء کرام نے شکر کی تفصیل میں لکھا کہ شکر ادا کرنے کے تین طریقے ہیں. تینوں اعتبارات سے بندے کو شکر گزار ہونا چاہیے. سب سے پہلے اپنی نیت سے، اپنے عقیدے سے، دوسرا اپنی زبان سے، اپنے اقوال سے، اور تیسرا اپنے اعمال سے. ان تینوں کے ذریعے، اپنی نیت و عقیدے کے ذریعے، اپنی زبان و اقوال کے ذریعے، اپنے عملی زندگی کے ذریعے، ان تینوں اعتبارات سے شکر گزاری اگر ادا ہو، شکریہ ادا کیا جائے، تبھی جا کر کے بندہ حقیقی معنوں میں شکر کے تمام ارکان کو، شکر کو صحیح معنوں میں بجا لا سکتا ہے. ورنہ ناشکرہ وہ بندہ ہوگا جو ان تینوں میں سے کسی ایک چیز کو بھی چھوڑ دے. سب سے پہلی چیز، ہم اس بات کا احسان اللہ تعالیٰ کا مانے، ہم یہ عقیدہ رکھیں کہ جو بھی فضل ہوا، جو بھی توفیق ہوئی، یہ اللہ کی طرف سے ہے، اللہ کا احسان ہے، اللہ کا کرم ہے. اس نے ہمیں طاقت دی، اس نے ہمیں توفیق دی، اس نے ہماری رہنمائی کی، تب جا کر کے ہم اس ماہ رمضان کو صحیح معنوں میں گزار سکے، صحیح معنوں میں ہم روزوں کی پابندی کر سکے. قیام اللیل کسی حد تک ہم نے کیا، اپنے آپ کو نیک بنانے کی کوشش کی، صدقہ و خیرات ہم نے کیا، ذکر و اذکار ہم نے کیے، توبہ و استغفار ہم نے کیا، تلاوت ہم نے کی، غریبوں کے ساتھ ہم نے بہتر معاملہ کیا، پڑوسیوں کے ساتھ ہم نے حسن سلوک کیا. غرض یہ کہ مختلف نیکیوں کی توفیق جو ملی، شکر گزاری کا سب سے پہلا رکن یہ ہے، شکر گزاری کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ ہم دل سے اس بات کو تسلیم کریں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ، کہ اللہ تعالیٰ ہی کے ذریعے تمام قسم کی طاقتیں مل سکتی ہیں. اگر وہ توفیق دے تو ہمیں توفیق ہے، اگر وہ طاقت دے تو ہمیں طاقت ہے، اگر وہ رہنمائی کرے تو ہمیں رہنمائی ہو سکتی ہے، ورنہ ہمارے اپنے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. محض اللہ کا کرم ہے، محض اللہ کا کرم ہے. اس بات کو ہمیں اپنے عقیدے میں، اپنے دل میں، اپنی نیتوں میں تسلیم کرنا چاہیے. اپنے آپ پہ نہ فخر کریں، اپنے آپ پہ نہ اترائیں کہ ہم ایسے تھے، ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا. نہیں، بلکہ اللہ کی توفیق تھی. کچھ نئے نئے مسلمان نبی کریم علیہ السلام کی آخری زندگی میں آئے، اپنے اسلام کو اللہ کے نبی پر بطور احسان جتلانے لگے، یمنون علیک ان اسلموا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ تم پہ اے نبی احسان جتاتے ہیں کہ وہ اسلام قبول کر لیے. اللہ نے فرمایا بل اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان، بلکہ اللہ تم پہ احسان جتاتا ہے کہ اس نے تم کو اسلام کی توفیق بخشی، اسلام کا راستہ دکھایا. تو معزز حاضرین، نیکیوں کی توفیق اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. شکر گزاری کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے نیت و عقیدے میں اللہ کے شکر گزار رہیں، اللہ کے شکر گزار رہیں، اللہ کے شکر گزار رہیں، تبھی جا کر کے ہم شکر کا تقاضا بجا لا سکتے ہیں، حقیقی معنوں میں شکر ادا کرنے والے بندے ہو سکتے ہیں. اور دوسرا تقاضا شکر کا، اپنی زبان پر اللہ کی تعریف و اللہ کا شکر ہو. الحمدللہ رأس الشکر، نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ شکر کا سب سے اونچا درجہ کیا ہے؟ کہ آپ الحمدللہ کہو. تعریف اس اللہ کی ہے جس نے ان تمام کی ہمیں توفیق عطا کی. اپنی زبان سے اللہ کی تعریف کی جائے، اپنی زبان سے اللہ کا شکر ادا کیا جائے، اپنی زبان سے اللہ کی بڑائی بیان کی جائے، یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے کہ بندہ اس کے احسان تلے،
دب کر کے اس کے احسان کو مانتے ہوئے اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، الحمدللہ الحمدللہ، ہر نعمت پر الحمدللہ، اس بات پر الحمدللہ کہ اللہ نے روزوں کی توفیق دی، اس بات پر اللہ کا شکر کہ اس نے قیام کی توفیق دی، اس بات پر اللہ کی توفیق کہ اس نے قرآن کو پڑھنے کی توفیق دی، سمجھنے کی توفیق دی، توبہ استغفار کی توفیق دی، ذکر و اذکار کی توفیق دی، اس پر بندہ اپنی زبان سے اللہ کا شکر ادا کرے۔ یہ شکر کا دوسرا تقاضا ہے، زبان سے شکر ادا ہونا چاہیے، زبان سے اللہ کی تعریف ہونی چاہیے۔ جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُونِ وَلَا تَكْفُرُونَ، کہ تم میرا ذکر کرتے رہو میں تم کو یاد کرتا رہوں گا، وَاشْكُرُونِ اور میرا شکر ادا کرو، وَلَا تَكْفُرُونَ نہ شکری نہ کرو۔ شکر کی ادائیگی ایسی ہوتی ہے کہ بندہ اپنی زبان سے بھی اللہ کی تعریف کرے، اور وہ سب سے بڑا ناشکرہ ہوگا جو اپنی نیت و عقیدے میں تو اللہ کا احسان جانے لیکن زبان پر اللہ کی تعریف نہ ہو، زبان پر اللہ کا ذکر نہ ہو، زبان پر اللہ کی بڑائی نہ ہو، ناشکرہ بندہ شمار کیا جاتا ہے۔ یہ شکر کا دوسرا تقاضا ہے۔ اور شکر کا تیسرا تقاضا جو سب سے اہم ہے، یہیں آ کر کے عام طور پر لوگ پھسل جاتے ہیں، یہیں آ کر کے عام طور پر لوگوں سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، وہ شکر کا تیسرا تقاضا یہ ہے کہ اللہ نے جو نعمتیں آپ کو عطا کی ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں آپ کو دی ہیں، جو توفیق اللہ نے آپ کو دی، جن نیکیوں کا جذبہ اللہ نے دلوں میں آپ کے پیدا کرایا، معزز حاضرین، ان نعمتوں کا صحیح استعمال کیا جائے، ان نعمتوں کا غلط استعمال نہ ہو، ان نعمتوں کا کوئی غلط استعمال نہ ہو، یہ اللہ کی صحیح معنوں میں شکر گزاری ہے۔ ایک دو مثالیں آپ سمجھ لیں، اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں آنکھ کی نعمت عطا کی ہے تو اللہ تعالیٰ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ آنکھ سے ہم حلال چیزوں کے دیکھنے کو استعمال کریں، آنکھ حلال چیزوں کو دیکھے، حرام چیزوں سے آنکھ کی حفاظت کی جائے۔ اللہ تعالیٰ نے سماعت کی نعمت ہمیں عطا کی، سننے کی نعمت ہمیں عطا کی، اللہ تعالیٰ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم حلال چیزیں سنیں، جائز چیزیں نہ سنیں، جائز چیزیں سنیں، ناجائز چیزیں نہ سنیں، حرام چیزیں نہ سنیں، غلط چیزیں نہ سنیں۔ جب اللہ تعالیٰ کوئی نعمت دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس نعمت کا صحیح استعمال چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پورا بدن ہمیں عطا کیا، بدن کی ایک ایک نعمت کا اللہ کے ہاں سوال ہوگا، بدن کی ایک ایک نعمت کا اللہ کو ہمیں جواب دینا پڑے گا، ورنہ یہی بدن کی نعمتیں قیامت کے دن ہمارے خلاف گواہی دیں گی۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں اس کی بڑی تفصیل سے عکاسی کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انسان کے منہ پر مہر لگا دے گا، اس کی چمڑی بولے گی، اس کی زبان بولے گی، اس کی آنکھ بولیں گے، اس کے پیر بولیں گے، اس کے ہاتھ بولیں گے، بدن کا ایک ایک حصہ بول پڑے گا، یہ پریشان ہو جائے گا کہ تم ہمارے خلاف گواہی دے رہے ہو، تو کہیں گے انتقن اللہ الذی انتق کل شیء، جیسے اللہ نے تمام کو بولنے کی طاقت عطا کی ویسے اللہ نے ہمیں بولنے کی طاقت عطا کی، اب ہم کو اللہ نے بولنے کا حکم دیا، ہم جو حق ہے وہ بولتے ہیں۔ معزز حاضرین، اب ہم میں سے ہر کوئی اب بھی اور گھر جانے کے بعد بھی غور کریں، بیٹھ کر کے سوچیں کہ اللہ نے ہمیں اس رمضان میں کن کن باتوں کی توفیق دی تھی، اللہ تعالیٰ نے ہم سے کیا کیا نیکیوں کے کام کروائے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا کیا بھلائیوں کی توفیق عطا کی، ہم نے روزے بھی رکھے، ہم نے سب سے بڑی چیز باجماعت نماز کی پابندی کی، باجماعت پانچوں نمازیں مسجدوں کو ہم نے آباد کر دیا، ہم نے قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کر لیا، ہم نے توبہ استغفار کیا، اللہ کے نام اللہ کے دربار ہم نے اپنے آنسو گرائے، ہم روئے گڑ گڑائے، اللہ کے ذکر و اذکار سے ہماری زبانیں تر رہیں۔ ایسی بہت سی نعمتیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس ماہ رمضان میں عطا کی ہیں، تو نعمتوں کی ہم نے حفاظت کہاں تک کی، ان نعمتوں کی ہم نے شکر گزاری کہاں تک کی، ان نعمتوں کا ہم نے صحیح استعمال کہاں تک کیا، ہم نے ان نعمتوں کو کہیں ضائع تو نہیں کر دیا، کہیں وہ نعمتیں ہم پر وقتیہ طور پر تو نہ آئیں کہ کچھ دنوں کے لیے ہم اچھے مسلمان بن گئے، کچھ دنوں کے لیے ہم روزے دار تقوی والے مسلمان بن گئے، کچھ دنوں کے لیے ہم نے اپنا تعلق قرآن سے اللہ کے گھروں سے جوڑ لیا، پھر ہوا یہ
کہ جیسے ہی شیطان کھل گئے ہم بھی آزاد ہو گئے، ہم نے بھی اپنے آپ کو ان تمام نیکیوں سے آزاد کر لیا۔ یہ کیسی شکر گزاری ہے، یہ کیسی شکر گزاری ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں ہم پر مکمل کرے، اپنے احسانات ہم پر مکمل کرے، اور ہم خود غرض انسان کی طرح وقتیہ طور پر اللہ کے فرما بردار بن جائیں، پھر جب یہ وقت موقع نکل جائے تو اس کے بعد دوبارہ ہم اپنی بری حالت پہ واپس لوٹ جائیں۔ یہ شکر گزاری نہیں ہے، یہ بہت بڑی ناشکری ہے، یہ خود غرضی ہے، یہ شکر گزاری نہیں ہے۔ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، شاید کہ تم شکر گزار بندے بن سکو۔ اللہ تعالی ہم سے شکر گزاری چاہتا ہے، شکر گزاری یہ ہے کہ اللہ کی نعمتوں کی حفاظت کی جائے، اللہ کی نعمتوں کی حفاظت کی جائے۔ معزز حاضرین، باجماعت نماز کو آپ لے لیں، بڑے افسوس کے ساتھ یہ ہر رمضان کی مصیبت ہے، ہر رمضان کے بعد آنے والا ایک فتنہ ہے کہ رمضان جیسے ہی گزر جاتا ہے مسجدوں میں وہی ویرانی دوبارہ چھا جاتی ہے۔ ہم میں سے ہر کوئی اس کو جانتے ہیں، ہر کوئی اپنا محاسبہ کرے، ہر کوئی اپنا محاسبہ کرے۔ معزز حاضرین، یہاں پر ایک اور بات پہ غور کریں، جو عبادتیں ہم نے رمضان میں کی اللہ کی توفیق سے، اللہ کی ہدایت سے جو عبادتیں ہم کو نصیب ہوئی، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ بہت بڑے خزانے ہیں، بہت بڑی نعمتیں ہیں جو ہمیں نصیب ہوئی۔ جیسے کسی کے پاس کوئی تجوری ہو، کوئی بینک بیلنس ہو، کوئی سونا ہو، تو اس کی حفاظت بڑے اچھے انداز سے کرتا ہے کہ چور اسے اچھک نہ لے، کوئی اسے اٹھا کر کے نہ لے جائے، کہیں وہ ضائع نہ ہو جائے، اس کی پوری حفاظت وہ کرتا ہے۔ جس طریقے سے ہم اپنے سونے چاندی کی حفاظت کرتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ ان اعمال کی حفاظت ہمیں کرنی چاہیے جو رمضان کے مہینے میں ہم نے کیے ہیں۔ یہ جو روزے ہم نے رکھے، جو قیام ہم نے کیا، اور رمضان میں جو تلاوتیں ہم نے کی، ذکر و اذکار ہم نے کیا، یہ بہت بڑی نعمتیں ہیں۔ جیسا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ جو کلمہ ہے یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے، جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ ایسے بہت سے خزانے ہم نے جمع کیے، ایسے بہت سی دولتیں ہم نے جمع کی، ایسی بہت سی نیکیاں ہم نے جمع کی، اس کی حفاظت ہم کہاں تک کر رہے ہیں، اس کی حفاظت کی ہم نے کہاں تک سوچی ہے۔ ہم میں سے اکثر یا ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو رمضان کی نیکیوں کے بعد اپنے اوپر تھوڑا سا فخر محسوس رکھتا ہے کہ ہم نے ہاں اچھے کام کر لیا، رمضان میں ہم نے بڑی نیکیاں کر لیں، رمضان میں ہم نے اچھے کام کر لیے، ہم نے بڑی نیکیاں کر لیں، یہ خیال دلوں میں پیدا ہو جاتا ہے۔ معزز حاضرین، نیکیاں کر لینا یہ بڑی بات نہیں ہے، بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی کسی نیکی کو قبول کر لے، اللہ تعالیٰ کسی بندے کی نیکی کو قبول کر لے، چھوٹی سی نیکی صحیح، کسی بندے کی نیکی قبول ہو جائے، یہ اللہ کا فضل ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، یہ اس کی کامیابی کی نشانی ہے۔ اسی لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے کہ اگر مجھے پتا چل جائے کہ میری کوئی ایک نیکی قبول ہو گئی ہو تو یہ میری نجات کے لیے کافی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انما یتقبل اللہ من المتقین، کہ بے شک اللہ تعالیٰ متقیوں ہی سے قبول کرتا ہے، غیر متقیوں سے جن کے پاس تقویٰ نہ ہو اسے قبول نہیں کرتا۔ تو ہم نے بہت سی نیکیاں تو کر لی ظاہری شکل میں، ہم نے بڑے نیکی کے کام کر لیے، دلوں میں نیتیں کتنی خالص تھی یہ ہر کوئی عمل کرنے والا جانتا ہے، اس کا رب جانتا ہے، اس کا اللہ جانتا ہے کہ کتنا وہ مخلص تھا۔ اب اللہ تعالیٰ اسے قبول کر لے، اس پر اللہ کا احسان ہے۔ تو معزز حاضرین، جو نیکیاں ہم نے کی ہیں وہ بہت بڑے خزانے ہیں، ان کی حفاظت کریں۔ اسی لیے سلف صالحین سے آتا ہے کہ رمضان کے گزر جانے کے بعد تقریباً 5-6 مہینے تک ہمیشہ یہی دعاؤں میں لگے رہتے، اے اللہ ان نیکیوں کو ہم سے قبول فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرما، کثرت سے دعا کیا کرتے تھے، کثرت سے دعا کیا کرتے تھے، یہ دعائیں کرتے رہے، اللہ سے قبولیت کے لیے گڑ گڑاتے رہیں،
اللہ سے قبولیت مانگتے رہے، نیکیاں تو ہم نے کر دی، پتہ نہیں کتنے خلل اس میں تھے، کتنی مرتبہ نماز میں وسوسوں کا شکار ہوئے، کتنی مرتبہ نماز میں ریاکاریوں کے جذبے پیدا ہوئے، کتنی مرتبہ روزوں کی حالت میں ہم نے گناہ کے کام کر لیے، روزوں کو کتنے طریقے سے ہم نے نقصان پہنچا لیا، تلاوت میں، ذکر و اذکار میں کہاں کہاں ہم سے غلطیاں ہو گئیں، توبہ استغفار میں ہم سے کیا کیا گناہ چوک گئے، ہمیں نہیں پتا، بہت سی چوک ہو گئی ہوگی، اس کے باوجود اللہ تعالی ہم سے قبول کر لے، یہ دعائیں ہمیں اللہ سے مانگنی چاہیے، یہ دعائیں ہمیں اللہ سے مانگنی چاہیے، یہ دعائیں بکثرت مانگے، اللہ سے طلب کرتے رہے، اللہ سے مانگتے رہے کہ اللہ تعالی ہماری نیکیوں کو قبول فرمائیں، کیونکہ نیکیوں کی قبولیت اللہ کا ایک بہت بڑا احسان ہے۔ تو معزز حاضرین، میں بتا رہا تھا شکر گزاری کا تیسرا تقاضا، پہلا تقاضا نیت و عقیدے کی درستگی، کی نیت میں جانے کے اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اس نے توفیق ہمیں بخشی۔ دوسرا تقاضا یہ ہے کہ زبان سے اللہ کی تعریف لائیں، زبان پر اللہ کا ذکر لائیں، زبان سے اللہ کے شکر گزار بنیں۔ اور تیسرا یہ ہے کہ اللہ کی جو نعمتیں ہم رمضان میں محسوس کیے ہیں، ان نعمتوں کو باقی رکھیں، یہ اللہ کی شکر گزاری ہے۔ شکر گزار بندہ وہ ہوتا ہے جو احسانات کو باقی رکھتا ہے، احسانات کو یاد رکھتا ہے۔ احسان فراموش، احسان بھلا دینے والا، نعمتوں کو بھلا دینے والا شکر گزار نہیں ہو سکتا۔ بہت سے اعمال ہم نے نیکیوں کے کیے ہیں، ان نیکیوں کے اعمال کو ہم باقی رکھنے کی کوشش کریں۔ رمضان جیسے مکمل اس ماحول کو ہم پیدا نہیں کر سکتے، رمضان جیسے حالات ہم پر سال بھر رہیں یہ کسی حد تک ناممکن جیسا لگتا ہے، لیکن جو چیز مکمل نہ پا سکیں اس کا کچھ حصہ تو پایا جا سکتا ہے، جو چیز مکمل حاصل نہ کی جائے کچھ حصہ تو اس کا لیا جا سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، چاہے روزے ہوں، چاہے نماز ہو، چاہے تلاوت ہو، چاہے ذکر و اذکار ہو، الحمدللہ شریعت اسلامیہ ایسا مکمل، پاک، کامل، مکمل دین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مکمل عمر کے لیے ان سب نعمتوں کا، ان سب عبادتوں کا کچھ ایسا حصہ روزانہ رکھا ہے کہ بندہ اگر اس کو کر لے تو جو تمنائیں لوگ کرتے ہیں کہ کاش رمضان ہمیشہ رہ جاتا، کاش رمضان ہمیشہ زندگی بھر رہتا، ان لوگوں کو محسوس ہوگا کہ رمضان جس نے پیدا کیا، رمضان جس نے رکھا، ان کا رب ہمیشہ ان کے ساتھ ہے، اس کی سنگت ہمیشہ اس کے ساتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کی نعمتوں کا شکر گزار بننے کی توفیق نصیب فرمائے، شکر گزاری کے جذبے کو حقیقی معنوں میں اپنے دل میں پیدا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ نے جو نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں ان نعمتوں کو ہمیں باقی رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، میں مختصر انداز میں آپ کے سامنے جو عبادت رمضان میں کی گئی، دوسرے دنوں میں کیسے اس کو اپنی زندگی میں ساتھ رکھا جا سکتا ہے، مختصر انداز میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز باجماعت نماز کی جو ہم نے پابندی کی، یاد رکھیں مردوں پر جو عقل مند ہوں، بالغ ہوں، ان پر اللہ تعالیٰ نے مساجد میں آ کر کے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا فرض عین قرار دیا ہے، اس کو کبھی نہ چھوڑیں۔ صحابہ کرام کہا کرتے تھے کہ ہماری زندگی میں ہم یہ سمجھتے کہ باجماعت نماز سے وہی لوگ پیچھے رہتے تھے جو منافقین تھے، منافقوں کے علاوہ کوئی اور جماعت سے پیچھے نہیں رہا کرتا تھا۔ با جماعت نماز کی پابندی کرے، ہر حال میں ہو، جہاں آپ ہوں، جہاں آپ کو مسجد مل جائے، جہاں آپ کو جماعت مل جائے، اپنی محلے کی مسجد، گھر کی مسجد ہو، آپ گھر کے پاس ہوں تو واجب ہے آپ گھر سے نکل کر کے مسجد میں آ کر کے نماز پڑھیں، گھر کے باہر کسی اور جگہ پر ہوں تو جہاں آپ کو اذان کی آواز سنائی دے، جماعت کا وقت آپ کو پتا چلے، جائیں با جماعت نماز پڑھیں، جماعت کا وقت معلوم کر کے با جماعت نماز پڑھیں۔ کیونکہ الحمدللہ آج کل گھڑی وقت کے معلوم کرنے کی توفیق اللہ نے ہم کو دی ہے، تو با جماعت نماز کی پابندی کرنا ہم میں سے ہر ایک مرد پر فرض عین ہے، اس کی پابندی ضرور کریں، جس کی ہم نے بڑے اچھے انداز سے رمضان میں پابندی کی۔ رمضان میں ہم نے روزوں کی پابندی بھی کی ہے،
روزوں کو مکمل بھول نہ جائیں. ابھی شوال کا مہینہ آپ نے سنا بھی ہوگا کہ شوال کے مہینے کے 6 روزے اگر بندہ رکھ لے تو اللہ تعالیٰ رمضان اور شوال کے 6 ملا کر کے سال بھر کے روزوں کا ثواب عطا کرتے ہیں. اس کی پابندی کر لیں الحمدللہ. اس کے بعد شوال کے بعد ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، سفر جو مہینے آتے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بڑی پیاری وصیت ہے، بڑی پیاری وصیت ہے، وہ آپ اپنے گرہ میں باندھ لیں. وہ یہ کہ مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام کریں، 30 دنوں میں 3 روزوں کا، 10 دنوں میں 1 روزہ اللہ کی خاطر. جو لوگ میڈیکل سائنس جانتے ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ اگر ہفتے میں 2 دن بندہ بھوکا رہ جائے تو اس کی صحت کو بہت فائدہ پہنچتا ہے. میڈیکل سائنس اسے بھوک کہتی ہے. اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ بندہ اگر سنت کی پابندی کرنا چاہتا ہے ہفتے میں 2 روزے، پیر اور جمعرات کے روزے کی پابندی کر لے تو مہینے میں 8 روزے ہو جائیں گے. ہو سکتا ہے کسی پہ تکلیف دہ ہو جائے، بہت زیادہ ہو جائے، تو کم از کم مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام کریں. نبی کریم علیہ السلام کے تعلق صحابی کہتے ہیں اوصانی خلیلی، میرے خلیل، میرے سب سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ علیہ السلام نے اس بات کی مجھے وصیت کی ہے کہ میں 3 چیزیں کبھی نہ چھوڑوں. اس میں سے ایک یہ وصیت تھی کہ مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام کر لوں. چاہے آپ ایک ساتھ رہ جائیں 13, 14, 15 چاند کی تاریخ کے اعتبار سے، چاہے آپ شروع مہینے میں رہ جائیں، چاہے آپ آخری مہینے میں رہ جائیں، چاہے سنڈے آپ کو چھٹی ہو، سنڈے 3 سنڈوں میں آپ رہ جائیں، جیسے آپ کو سہولت ہو، اس بات کا تہیا کر لیں. آپ کی بیوی مل کر کے، آپ کے گھر والے مل کر کے کوئی ترتیب بنا لیں کہ 3 روزے مجھے مہینے میں ضرور رہنے ہیں. تو اس رمضان میں روزوں کی لذت ہم نے محسوس کی، روزوں کا فائدہ ہم نے محسوس کیا، سال بھر وہ ہمارے ساتھ چلتا رہے گا. اور ہم نے قیام اللیل بھی کیا، رات کی نمازیں بھی ہم نے پڑھیں. تو معزز حاضرین، رات کی نمازوں کے لیے اگر کوئی وقت نکال کے 2 رکعت پڑھ لے بڑی اچھی بات ہے. فجر سے پہلے اگر کسی کی آنکھ جاگ جائے یا کوئی پابندی سے جاگتا ہو، خصوصی طور پر ہمارے بزرگ حضرات کچھ وقت پہلے اٹھ جاتے ہیں، تو کم از کم 2 رکعت کی پابندی کر لیں، 2 رکعت کی پابندی کر لیں. بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. قیام اللیل یہ دعب الصالحین ہے، یہ نیک لوگوں کی توفیق ہے. نیک لوگوں کو اللہ تعالیٰ قیام اللیل کی توفیق عطا کرتے ہیں. اور جس حدیث میں اللہ کے نبی نے 3 وصیتیں کیں، اس میں ایک وصیت یہ بھی تھی کہ ونو من علی وتر، کہ وتر پڑے بغیر نہ سوئیں. کم از کم وتر کی پابندی کر لیں، کیونکہ رات کی نماز کے جو مختلف نام ہیں اس میں سے ایک نام تراویح ہے، ایک نام تہجد ہے، ایک نام قیام اللیل ہے، اور ایک نام وتر ہے. وتر بھی رات کی نمازوں کے ناموں میں سے ایک نام ہے. وتر کی پابندی کر لیں، وتر کی پابندی کریں. اور اسی طریقے سے ہمیں تلاوت قرآن سے بڑا اپنا تعلق جوڑا، قرآن مجید سے اپنا تعلق ہم نے جوڑا قیام ماہ رمضان میں. تو کچھ پابندی ایسی کر لیں اپنے گھر والوں سے مل کر کے، کیونکہ گھر کا ماحول بھی بنے گا. روزانہ اپنی اپنی طاقت کے حساب سے، تلاوت کے اپنے اپنے طریقے کے اعتبار سے، ہر ایک کی اپنی سپیڈ ہوتی ہے، ہر ایک کا اپنا طریقہ ہوتا ہے، اس حساب سے 2 آیت، 2 لائن، 1 صفحہ، 2 صفحے ہی صحیح. یہ جس کو اللہ نے تلاوت کا اچھا ملکہ دیا ہے، حیثیت دی ہے، صلاحیت دی ہے، وہ ایک پاؤ پارا، آدھا پارا، جتنا ان کو نصیب ہو جائے تلاوت ضرور کریں. روزانہ تھوڑا حصہ جتنا پڑھیں اس کا کچھ حصہ ترجمہ بھی پڑھ لیں، تاکہ آپ اپنے رب سے جڑ سکیں. کیونکہ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو ایک رسی کی طرح آسمان سے نیچے ڈالا ہے، جس کا ایک کنارہ بندوں کے ہاتھ میں ہے تو دوسرا کنارہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. اس رسی کو جب تک مضبوطی سے تھامے رہیں گے اللہ سے تعلق مضبوط رہے گا. کتاب اللہ کو جب تک اپنی تلاوت پہ باقی رکھیں گے تب تک اللہ سے تعلق مضبوط رہے گا. یہ چیز ہونی چاہیے، یہ چیز ہونی چاہیے. اس کو ہم کثرت سے کریں، تھوڑا سا وقت صحیح، تھوڑی سی آیتیں ہی صحیح، تلاوت ضرور کریں، روزانہ تلاوت ضرور کریں. خود ہوں، اپنی بیوی ہوں، اپنے بچے ہوں، اپنی نگرانی میں صحیح رکھ کر کے تھوڑی سی تلاوت ضرور کروائیں. اس کی بڑی برکتیں آپ کو دیکھنے میں ملیں گی. توبہ استغفار ہم نے بہت سا کیا اپنے اس رمضان میں. اللہ کے نبی عام دنوں میں 70 سے 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے، 70 سے 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے اپنے عام دنوں میں. تو وہ استغفار کو کثرت سے رکھیں، اور خاص طور پر یہ دعا یاد رکھیں جو سید الاستغفار ہے،
سيد الاستغفار کو یاد رکھے اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك. یہ جو دعا ہے اس دعا کی پابندی کر لے یا کم از کم اپنی زبان پر استغفر الله العظيم یا جو بھی الفاظ ہوں اس کو باقی رکھے. ایک اور آخری چیز بیان کر دو, صدقہ و خیرات بھی ہم اس مہینے میں کافی کیے ہیں اس کو بھی باقی رکھیں. اور یاد رکھیں قیامت کے دن جب سخت دھوپ ہوگی ہر کوئی پریشان ہوں گے, اس وقت سایہ جن لوگوں کو ملے گا ان میں سے وہ آدمی بھی ہوگا جس نے اپنی زندگی میں صدقہ و خیرات رکھا ہو, جس نے اپنی زندگی میں صدقہ و خیرات رکھا ہو, اللہ کے نام پہ غریبوں کو دینے کا جذبہ جس کے دل میں ہو, اپنی زندگی میں عمل جس میں ہو, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو گھنے سائے میں رکھے گا. اور احادیث میں آتا ہے جس کا صدقہ جتنا زیادہ ہوگا سایہ اتنا ہی گھنا ہوگا. آپ جانتے ہیں جب دھوپ سخت ہو ہلکا سا کوئی سایہ ہوتا ہے تو دھوپ چھن کر کے وہاں تک پہنچ جاتی ہے, گرمی ہونے لگتی ہے. وہی مضبوط اگر سایہ ہو, گھنا اگر سایہ ہو تو دھوپ آپ تک نہیں پہنچ پاتی. جتنا آپ صدقہ کریں گے قیامت کے دن سایہ آپ کا اتنا گھنا ہوگا, اتنا گھنا ہوگا. تو کچھ نہ ہو صدقہ و خیرات کرتے رہے. سلف صالحین سے متعلق آتا ہے کہ وہ جب بھی نماز کو نکلتے تو اپنے ساتھ کچھ نہ کچھ لاتے صدقہ و خیرات کیا کرتے تھے. اگر کچھ نہ ہوتا تو گھر کی پیاز ہی لے لیتے, لا کر کے وہ صدقہ کر دیتے, پیاز کی ایک ڈلی لا لیتے صدقہ کر دیتے. تو اس طریقے سے کوئی نہ کوئی صدقہ اپنی زندگی میں روزانہ کا ایک معمول بنا لیں, کیونکہ روزانہ دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں, ایک ندا لگاتا ہے اے اللہ دینے والے کو اور دے اور برکت دے, اور دوسرا کہتا ہے اے اللہ روکنے والے کا مال تو روک لے, اس کی برکت تو اٹھا لے. تو روزانہ فرشتوں کا اترنا, روزانہ دعائیں کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ روزانہ کچھ نہ کچھ بندہ صدقہ خیرات کرتا رہے, رمضان کے ساتھ خاص نہ کرے. تو معزز حاضرین اتنی عظیم نعمتیں, اتنے عظیم سبق, اتنے عظیم احسانات ہم نے اللہ کے پائے ہیں, تو شکر گزاری کا جذبہ یہ ہے کہ ان احسانات کو باقی رکھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان کی نعمتوں کو دولتوں کو ہمیں محفوظ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ سے ہم گڑ گڑا کر دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان نیکیوں کو اپنے لیے خالص کر لے, اللہ تعالیٰ اس کو صالح بنا لے, اور اللہ تعالیٰ اس کو قبول کر لے, اور اللہ تعالیٰ صرف قبولیت سے نوازے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اگلی زندگیوں کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ کتاب و سنت کا ہمیں پابند بنا کر کے رکھے, جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.